نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرے معزز سامعین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں اپنے رب کائنات سے یہ دعا کرتی ہوں کہ میرے جتنے بھی سننے والے ہیں رب کائنات سب کو صحت مند تندرست اور لمبی زندگیاں عطا فرمائے ہم سب کی ہر مشکلوں پریشانیوں تنگ دستیوں میں میرا رب کائنات ہماری مدد عطا فرمائے ہمیں ذہنی روحانی جسمانی اذیت و تکلیفوں بیماریوں سے نجات عطا فرمائے ہمیں ذہنی اور روحانی سکون عطا فرمائے ہمیں بیماریں دنیا سے بچا کر بیمار مدینہ بنائے اور جو ہم سب کے حقوں میں بہتر ہے میرا رب کائنات ہمارے لیے وہ عطا فرمائے اور جو ہمارے حقوں میں بہتر نہیں اس کا خیال بھی ہم سب کے دلوں سے نکال دے اور ہم سب کو اپنی رضا پر راضی رہنے والا بنا دے آمین سمع آمین۔ آج اس تختی کی ہماری دو لائنیں ہیں، جو پہلے کا سبق ہے اس کی ہم دہرائی کریں گے اور جو دو لائنیں نیچے کی ہیں وہ آج کا ہمارا سبق ہوگا اس کو ہم یاد کریں گے، میرے ساتھ مل کے پڑھیے گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تا زبر تا تا زیر تی تا پیش تو تا تی تو تو زبر توا تو زیر توی تو پیش تو تو توی تو سا زبر سا سا زیر سی سا پیش سو سا سی سو سین زبر سا سین زیر سی سین پیش سو سا سی سو سواد زبر سوا سواد زیر سوی سواد پیش سو سوا سوی سو ہا زبر ہا ہا زیر حی ہا پیش حو ہا حی حو ہا زبر ہا ہا زیر ہی ہا پیش ہو ہا ہی ہو لال زبر زا لال زیر دی لال پیش زو زا زی زو سواد زبر سوا سواد زیر سوی سواد پیش سو سوا سوی سو ہا زبر ہا ہا زیر حی ہا پیش حو ہا حی حو ہا زبر ہا ہا زیر ہی ہا پیش ہو ہا ہی ہو لال زبر زا لال زیر زی لال پیش زو زا زی زو۔ میں اپنے رب کائنات سے یہ دعا کرتی ہوں کہ جو ہم نے آج سبق یاد کیا ہے رب کائنات اس کو تا قیامت ہمیں یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کو ہمارے دلوں میں محفوظ عطا فرمائے اور ہمیں اس کی برکت اور رحمت نصیب عطا فرمائے آمین سمع آمین۔ اگر کوئی مجھ سے قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہوں یا کہ کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہوں یا کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہوں یا کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہوں یا کہ محفل میلاد کے لیے مجھے بلوانا چاہتے ہوں تو ڈسکرپشن میں نمبر دیا ہوا ہے، آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔